المكوى كان يا عبد بيتال ده كان يا بسيدو ليه درنا نكو ودر خليلا كذا ده يجي تر وقت سندخلك يجي لي كي تاريخ لما يراوخ لك لمن سر انا ده فريند يكي ديك انا ده لايف ده خي بل چاسرا مسرو پدو خبره انديا جل كي بو تاريخ لام راواخ له انديا جل كي راواخ له دور تو وسط ازا مخ پریمنتلو وادر تو ورته صرف راواخ له دا خو زړه ده مړه دې بلا مې اپ سره خو ستا بچا ډېره کده دې نه ولې نه ولې جنې کوي راوستي جری ورته راولې اے اے ماي فرند اوكي ټومارو کال مي اوكي باي باي خليل بعن وتم خليل لا شي ولا كتم ولا قوم لريكا خطا يا انت اي تم جاو بعد ما جيل ستار كده ايوه ايوه لريكا ده خلاص وش وش بلا رواله بلا بترجع كان مش نايم كله كان ده بلا ترجع نا تم نايم جاو درجا تم اچھی لڑکی ہو تم میں بیٹھو تمہارے ساتھ جانتی ہوں مجھے لائن میں آپ کو جانتی ہوں نا آپ پہلے آتے تھے کیسی ہو ٹھیک ہے برابر ہے منو کے ساتھ میچ میں آئے وقت کی برکت شو سے زیادہ آگے نہیں جانتی جانتی ہوں آپ پہلے آتے تھے میری براڈ پر پھر آپ نے آنا چھوڑ دیا تھا کس کو اوګری لای د سره شکای غرغره مصره نه دی پلوان پلو کړه و ما بلای دی جوړ اے غرغر زمان پالو کړه و مړه مال د سی قار را وسته ما زخ خپل کار مار دوګي مې ترجه مار دوګي مې ترجه کتنی ائیډیا تیری صحیح د زړګیا و مې کتو نه نشته و خو شیز نه استو مو په سوس سوس او توخه ته خغه ته چوړه ٹھیک ہے گیم سین کرو گیم نہیں ہو رہی ہے اے ماکس والا لڑکی تم جاؤ پیرا جاؤ ماکس والا ادھر گیم نہیں پلے ہو رہا ہے میرا جی گاؤں بھی تھا خلیلا سانر جی گاؤں بلر جی گاؤں یہ ماکس والا لڑکی کو بولو میچ نہیں پلے ہو رہا ہے تم جاؤ پیرا جاؤ وہ کٹ کا کٹ کا تو مسکار جگہ کام بولی بولا مسکار جگہ کام نہ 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 مسکار جی گنی مسکان سوک دا اچھا اس دوسرے لگا جان کھڑے ہو آغا کو نہ راکی چا غزمہ خوات راضی ہے بشرمی گی نا آغے نہ مغورس کہتا شا ماکس والا جی رہے ماکس والا لبی کہتا شا اوکی تم جاو دا پختانا دا والا گا پنجاب اینو در آڑا ولی دو اولا گولا لئی را گلی دا گولا لئی ار جگہ کا زویا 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 ستا پا سولا مل مار پریدم تی پر تی دا بلا بلدار افلمی وا مسکال جس طرح باغ دو وا دا تر دو والی ولا سما دا کا جینے دا قسم دے خلیل تا سر نے جیری پشان سم ڈیری جینا کہی دی سام دو چ دمرا جل کہ خود سرا دی جے خو زرگی ہے مسرا جے غ پ گیم کے مسرو پ دو اگا انگریزا اگا دا وا دا کا گگی بلا ور ور دے ور مت او وچ سم بای کا چ خیر ہوے مجھے خدائے دے خا کا بے ورتا ہے شمس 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 سمبئی اے لڑکی دے نیو سلام وغیرہ کرو تم مسلمان ہو کیا ہو زمبی تا خبر اس ویلے زومبئی السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ہے ٹھیک ہے کیسے ہیں آپ لوگ جی الحمدللہ تم ٹھیک ہے ایک تم لڑکیوں پر کرو لڑکا نہیں لڑکی لڑکی ایک اوپر کرو وہ تی اوپر او خدا نہ جار اچھی والا مال اوپر کرو خطا بلا میر جگہ کڑا داغا ڈیرا تیزا تو اڑ کے خبر دے دا دو خیال دو سلام علیکم لڑکی کیسے ہو دو یہ دونوں بہن ہیں ہم ٹھیک ہے تم بتاؤ پاپا گیم نہ لگا لے کی بلی ولا دا ویلے پکا تو شبی ترا شہ مسلمان دخلائی اے یہ دونوں بہن ہیں زوم مو شو بچا میرا بہن ہے زکات شوم ولی ولا زکات شوم بیت ما دے
خلیل دا بہتر ہے. اے لڑکی یس آپ کتنی اچھی لڑکی ہو قسم سے. اللہ خلیل تو اس نے کی گئی پرابلم خلیل آپ بھی بہت اچھے ہو. کاش یار خلیل تو ولی اللہ نا. ہاں میں ولی اللہ ہوں خلیل لاڑو. تو پھر آپ نے یہ دوسرا آئی ڈی بنایا؟ یہ ہمارے بھائی کا آئی ڈی ہے. اچھا پھر اب کسی اور کو ایڈ کرنا ہے یا ہم دونوں میچ کھیلیں؟ نہیں خلیل کو ایڈ کروں گا لیکن خلیل موبائل سے قابل خلیل بھی گیا. آپ کتنی اچھی لڑکی ہو تمہارا کیا کتنی خوبصورت ہے. تھینک یو. اچھا جس کو بھی ایڈ کریں گے نا آپ اور میں ٹیم میں ٹھیک ہے؟ کوئی مشکل نہیں ہے تم نہیں ہارو گی انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں. ٹھیک ہے تھینک یو. وہ خلیل کدھر گیا؟ وہ خلیل کو اٹھاؤ. خلیل تمہارے پاس فرینڈ ہے نا. چلو میں دیکھتی ہوں. خلیل نے لائف بند کر دیا میرے خیال میں. خلیل نے لائف بند کیا. خلیل کا لائف خراب تھا. لڑکی ویلکم فرینڈز. جی تم نے ابھی تک شادی کی ہے؟ نہیں. پیار کیا کسی سے؟ نہیں. کسی پہ دل آ گیا تمہارے؟ نہیں. جھوٹ مت بولو. سچی بتا رہی ہوں. ہم سے کرو نا. آپ سے تو کتنی لڑکیاں کرتی ہوں گی. آپ تو کتنے اچھے ہو. تم بھی کرو. ویلکم منا. پھر تو لڑائی نہیں آ رہے خلیل. کیا خلیل کو لائف بند ہو گیا؟ پھر کسی اور کو ایڈ کریں کیا؟ آپ کتنی اچھی لڑکی ہو قسم سے. ہمارے آئی ڈی کو بھی تم ریکویسٹ بھیجو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے میں اس پہ بھی آپ کو ایڈ کر لیتی ہوں. اوکے یہ گیم وغیرہ نہیں کرتا یہ ہمارے فرینڈ. اچھا اچھا ٹھیک ہے. سنگا چل دے گلا لائی. السلام علیکم سنگے ولی اللہ. وعلیکم السلام ولا لائی پما خو گران دا دا چانٹ خراب تھی. او ہم دلتا میکڑی دا ویڈیو کو نیٹ خود ایچا ہم نے دے خراب. ہیلو جی. ہیلو ہاو ار یو؟ آئی ایم گڈ الحمدللہ. آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. ولی اللہ میں ہوتا بکی ہوں. سعید نے گی گی جی گیم تا سورا ولے کے گیم میں نے پلے کی گیم انہوں نے کی. ویلکم سور جی. گیم پلے نہیں ہو رہا. خبر ہے کی گی گیم کیوں نہیں پلے ہو رہا؟ قسم سے پتہ نہیں. یہی بڑا سارے مسئلہ دا. تھینک یو سو مچ رانا. تھینک یو. آپ لوگ ولی اللہ خبر ہے تا وقت کی دا. وای وای اور مو گلا لشتہ خبر سنگ نہ اورم او کنا غبل روز چرالے او کٹ کنا دون رات وای وای گلالے ٹھیک تے زم دون گنتے وای بی انسان سم کچکی گی گلالے سیدا ساد پار مننا لاڑ ولی اللہ سنگ لاڑم گیم نہ پلے کی زم لائب دا زما دا ملگری ائی ڈی دے دا گی مون می مون نہ کئی اسی خبرو کما یو دو درے خبرو کا بیا سا او کہ نہیں کوئی ڈاکا پکا دے او گلالے نہیں آئیں گے دوستان ٹول لگ ڈبل ٹیپو کے. واہ واہ ولی اللہ ڈیر کل اخکار ہے خان یار بند کر دا گیم نہ بند کر یار گیم نہ بند کر بند کر بند کر بند کر بند کر کنا بند کر گیم نہ بند لاڑم گلا لئی وقت لاڑم. اوکے بند کر.